يا بني
شب رئیس گجر شب آن گجر اور رئیس گجر فان گجر اس وان گجر چاہتا راشن تیانش گجر انہانی چاہتا مطابق سوئی محفوظ سرکارنا خیرہ اور اس سے فرمایت چودری جمیل صاحب شدیار چودری حسد صاحب چودری مشان صاحب چودری حسنبہ صاحب तो सही में खुश बार रे यार घर लापती रे यार घर लापती रे हमार भाभी आ रहा है Thank you.
और चौधरी उद्योग सनी बैंक को यूं परी उद्योग सनी बैंक परी हो
چودھری کرپال صاحب چودھری سلطان صاحب چودھری گلپال صاحب اور چودھری گلنواز صاحب اللہ انہاں سارے جنے بھی جنت الفردوس وچ اعلی ورفا مقام عطا فرمائے یہ سارے پڑھا سے تے چودھری صاحب صاحب انہاں نے پڑھا سے سارے بھی پڑھا سے اللہ انہاں نے کر کے دل فرمان
ਸਮੁੰਦਰੀ ਗਰੁੱਪ ਦਾ ਤੇ ਖਿਦਰ ਲੜਗਰੀ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਕੈਸਰ ਅਬਾਸੀ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਕਲ ਦੇ ਬਾੜੇ ਮੰਗੇ ਤੋਂ ਪੈਰਾਂ ਅਬਾਸੀ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਸ਼ਾਮ ਅਬਾਸੀ ਸਾਹਿਬ ਆਪਣਾ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਮਹਿਮਾਨ ਆਏ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਖੁਸ਼ ਆਮਦੀ ਲਈ ਹਰਿਆ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਸ਼ੇਰ ਸਰਕਾਰ ਸ਼ੇਰ ਬੜਾ ਕਾਬਲੇ ਗੋਲਾ امام مہدی سرکار نے ظہور تو بعد 95% مسجدیں ایسی ہیں جنہاں کی اگ لا دتی جاسی اس ماریوں کہ حضور نے مسجد زرار ساڑی سی اے بھی او مسجدیں ہیں جتھے مولویاں اساں تساں کی کلایا انڈیا نے کہا احمد رفتار صاحب مہربانی آج تک جہاد نہیں کسے تعلیم نہیں کیتی پاویں دہر القادریہ تے پاویں مولانا طارق جمیل پہاڑی تار تو کام ہو گیا لنگی جی فخر باشی صاحب پہاڑی تار جگہ سنائی رہے جیڑی جہاد مدینے ان کام چکائی لایا پہلا بات ہویا ورنہ سود 80% ہوئی گیا 21% ایک روپیہ مدد 1 روپیہ سارے پر کرنا چڑھنا ساڑی آلے اولادی کو تے کوئی ملا نہیں بولیا کوئی پیر نہیں بولیا کل حضور نہیں بارگاہ پتروں کو چکا جواب دے سو کہ یاد رکھے اسو کھٹے مدیا بھی پاپی لوگ یا سارے تو لے جس کم میں شریعت دی حسد نہیں دینی او پہ کر لیا دیکھا گل ضرور پانی اس گلا یاد رکھے کہ 21% شرح آ کے چڑی گی 21% تسان اضافہ آئی گیا سود سود اللہ نال جنگ ہے اگر سعودی والے اپنی معیشت سود دی وجہ سے نہیں نہ بچائی سکے تے پاکستان دا نسوار بھی نہیں ہوئے جتھے اللہ رسول دا گھر آ او بولو خدا دے حکم دے او سود جنگ یا اللہ نال تو سرکار ہے
گجر صاحب شہباز گجر فار گجر دادش گجر اسوار گجر اور چودھری جمیل شگرال چودھری صاحب چودھری نشان چودھری اسامہ اللہ کا شکر ہے جی بڑی مہربانی سائیں صدیق سرکار دا